हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल तज़रऊन सबअ सनीन दअबा फमा हसदतुम फ़ज़रूहु फ़ी सुंबुलिही इल्ला क़लीलन मिम्मा ताकुलून सुम्मा यअती मिन बअदि ज़ालिका सबअुन शिदादुन यअकुल्न मा क़द्दमतुम लहुन्ना इल्ला क़लीलन मिम्मा तुहसिनून सुम्मा यअती मिन बअदि ज़ालिका आमुन फ़ीहि युग़ाथुन नास व फ़ीहि यअसिरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगर कोई इंसान सियासी तौर पर कैद कर दिया गया हो या इंतकामी तौर पर, या किसी पर सियासी मुकदमात या इंतकामी मुकदमात कायम किए हों, तो ये अमल जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इस आयत को पढ़ने से अल्लाह ताला उसको खुलासी अता फरमाते हैं और निजात अता फरमाते हैं। चूँकि आजकल बहुत बड़ी तादाद ऐसी है कि लोग ज़्यादातर जो मुकदमात में या जेल के अंदर वक्त गुजार रहे हैं, वो या दुश्मनी सियासी होती है या इंतकामी होती है। गलत जो किसी पे इल्ज़ाम लगाया जाए, किसी को प्रोपगंडा किया जाए खिलाफ, तो उसको अपने छुटकारे के लिए इस आयत को, इन अल्फाज को वजीफ़े के तौर पे पढ़ना चाहिए। अल्लाह ताला उसको उसी तरह निजात अता फरमाएगा जिस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने निजात भी अता फरमाई और बरी भी किया, यानी तमाम मुकदमात से बरी हो गए आप। अब ये खुद आपने ख्वाब की एक ताबीर बताई और बादशाह ने जो ख्वाब देखा था, अब वो ख्वाब जो है ऐसा अजीब था कि कोई और जो है वजीर या कोई जो माहिर थे ख्वाबों के, वो जवाब नहीं दे सके। तो जेल के अंदर आपका वो दोस्त जो आपकी जेल में कैदी था साथ आपके, तो वहाँ आपसे उसका दोस्ताना हो गया था, तो उसको जो है फौरन याद आ गया कि मैं जेल के उस बंदे से जाके पूछता हूँ जो बड़ा मुत्तकी पारसा था और ख्वाबों का इल्म रखता था यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुतालिक। तो वो जेल गया और जाकर उसने कहा जी इस तरह बादशाह ने ख्वाब देखा है। तो आपने उसको ताबीर उसकी बताई, फिर ख्वाब की आपने फरमाया देखो बात यह है कि क़ाल तज़रऊन सबअ सनीन दअबा, कि तुम 7 साल दबा के खेती करोगे, यानी गल्ला बहुत होगा और बेइंतहा जो है फरावानी होगी। फिर उसके बाद फमा हसदतुम, तुमने जो ऐसा करना है कि जो गंदुम है खोशों के अंदर, अब उसको जो है ना तुमने फज़रूहु फी सुंबुलिही, उस खोशे के अंदर छोड़ देना है, यानी सारी ख़त्म नहीं कर देनी, सारी निकाल नहीं लेनी। अब वो खोशे के अंदर छोड़ने का मकसूद क्या है कि जब भी खोशे के अंदर जो उसका है, उसके अंदर जब रखी जाती है गंदुम, छोड़ी जाती है, तो उसको कीड़ा नहीं लगता। कीड़ा हमेशा उसी को लगता है जो उससे बाहर निकाल के पैक करके कहीं रखी जाए। तो कहा उसके अंदर ही इसको छोड़ देना। अब ये जो इस चीज़ की महारत आप रखते थे कि आपने जो है गोया के बॉटनी का जो इल्म है, नबातात का जो इल्म है, वो भी अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बेहतरीन अता फरमाया था। तो आपने जो है ना उस फरमाया कि उसको छोड़ देना, इल्ला क़लीलन मिम्मा ताकुलून, लेकिन थोड़ा सा जो तुम खाते हो उसमें से निकाल के खा लेना। यानी अभी तो फरावानी के अय्याम हैं, अभी तो हर तरफ बेहतरीन खाना पीना, गंदुम, हर चीज़ है, तो अभी तुम्हारे ऊपर हालात अच्छे हैं। तो एक बात ये पता चल गई कि जब अच्छे हालात हों तो उस वक़्त चीज़ों को रोक के रखना चाहिए, जमा करना चाहिए, यानी कंजूसी नहीं करनी चाहिए, लेकिन बेदरे खर्च भी नहीं करना चाहिए। कि अभी तुम्हारे पास हालात अच्छे हैं तो अभी थोड़ा खाओ, थोड़ा जमा कर लो। अब यहाँ तो ख्वाब में कल की खबर थी, तो इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको प्लानिंग बता रहे हैं। गोया कि ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है कि अगर आज का कोई होता, हमारे जो मजहबी लोग अक्सर हैं, जो बहुत ज़्यादा जिनके अंदर जुनून होता है मज़हब का, वो कहते हैं ये तो तवक्कुल के खिलाफ है। अब वो भी फतवा लगा देते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम पे कि ये कैसी बात कर रहे हैं कि रोक के रखो, कल अल्लाह नहीं है, आज अल्लाह है। अब ये बात भी करना बेवकूफ़ी है। क्या कोई कह सकता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जो उनको मशवरा दे रहे हैं वो गलत मशवरा दे रहे हैं? वो याद रखिएगा, अभी आपके पास पैसा बहुत आ रहा है, आपका बिजनेस बहुत चल रहा है, आपका जो है प्रॉफिट बहुत हो रहा है, तो आप बस खाई पी जा रहे हैं, पिकनिक मनाई जा रहे हैं
اور پھر اس کے بعد ایک دم آپ ڈاؤن ہوتے ہیں تو آپ کے پاس بینک بیلنس ہے ہی کوئی نہیں، اور پھر آپ روڈ پہ پھر رہے ہیں، پھر زکوٰۃ مانگ رہے ہیں، پھر تعاون مانگ رہے ہیں۔ ایسے بہت سے لوگوں کو، ایک بندہ یہاں بہت اچھا اس کا کاروبار تھا، بہت زیادہ، یعنی لاکھوں روپیہ وہ ایک ایک دن میں کما لیتا تھا۔ تو میں نے اس کو کہا بھائی آپ اپنے بچوں کے لیے ایک اچھا سا گھر بنا لیں۔ کہنے لگا جی میں یہ 10-20 کنال سے چھوٹا گھر پسند ہی نہیں کرتا۔ تو میں نے کہا ماشاءاللہ یہ تو بہت بڑی بات ہے، اچھی بات ہے، تو ہونا تو اس سے بھی بڑا چاہیے بلکہ، تو ابھی تو آپ نیت تو کریں نا۔ اللہ کہتا نہیں جی مسئلہ یہ ہے کہ میں بناؤں گا تو ایک ہی بار جو ہے بڑا گھر بناؤں گا۔ کہاں پہ بناؤں گا؟ کہتا DHA میں، لیکن 5-6 کنال سے چھوٹا نہیں بناؤں گا۔ تو میں نے کہا جمع کرو گے تو بناؤ گے نا، یہ تو پلاننگ قرآن کی ہے، یوسف علیہ السلام سمجھا رہے ہیں۔ تو وہ یہی باتیں کرتے کرتے آج وہ یہاں جھامرے کے ایک چھوٹے سے گھر میں رہ رہا ہے۔ آج حالات اتنے خراب اس کے ہو چکے ہیں کہ بہت ہی زیادہ ڈاؤن۔ تو بات یہ ہے کہ انسان کو اپنی زندگی میں ایک ترتیب رکھنی چاہیے، یہ نہیں کہ بس کھایا، بس گھوما اور بس سو گیا۔ تو یہ پلاننگ ہے کہ کل حالات برے آ جائیں اور آپ بھیک مانگتے پھریں، زکوٰۃ مانگتے پھریں، پھر آپ اللہ کو بھی کوسیں، پھر نماز بھی چھوڑ دیں۔ آپ کہیں یہ کیا اللہ ہے ہی نہیں جو میرے حالات نہیں دیکھ رہا؟ تو جب حالات اللہ نے دیے تھے تو آپ نے سوچا ہی نہیں۔ تو یہ یوسف علیہ السلام نے ایک پلاننگ بتائی ہے، ایک پلاننگ۔ اس کے بعد پھر آپ نے کہا دیکھو اس کے بعد ایک اور وقت گزرے گا، پھر آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد پھر ایک وقت آئے گا، ثم یاتی من بعد ذالک 7 شداد، پھر اس کے بعد 7 سال آئیں گے بڑے زبردست سخت قسم کے، شداد سخت قسم کے، تنگی کے، غربت کے، اور اتنی غربت ہو جائے گی تو اب اس کے لیے تم آج جو تیاری کرو گے تو وہ پھر تمہیں پریشانی نہیں ہوگی۔ یاکلن ما قدمتم لہن، آپ کھا جاؤ گے جو کچھ پہلے جمع کیا ہے۔ پورا ملک، یہاں ایک گھر کی بات نہیں ہے، یہاں پورے ریاست کی بات ہے، اسٹیٹ کی بات ہے کہ پورا ملک جو ہے پچھلا جمع کیا ہوا خزانہ خالی ہو جائے گا۔ اور 7 سال میں بادشاہ، جیسے ابھی بارش نہیں ہوتی تو پانی پر کیسے بین لگا دیتے ہیں کہ جی FIR کٹ جائے گی اگر پانی کسی کا باہر گھر سے بہتا ہوا نظر آیا۔ تو یہی حال وہاں پہ یہ چیز کا ہو گیا، غلے کا۔ تو فرمایا الا قلیلا مما تحسنون، مگر وہ تم تھوڑا سا، ابھی کیا ہے کہ تھوڑا کھاؤ زیادہ چھوڑ دو، پہلے 7 سال، اور اب فرمایا کہ تم جو ہے بالکل زیادہ کھا لو گے اور تھوڑا سا بیج اس کا چھوڑ دو گے، بیج کے یہ زمین میں ڈالنا ہے، پھر فصل نکلنی ہے۔ ثم یاتی من بعد ذالک، اچھا یہ بات آپ نے ایکسٹرا کی، بادشاہ نے یہ خواب نہیں دیکھا تھا، بلکہ بادشاہ نے دیکھا تھا 7 کمزور گائے وہ طاقتور کو کھا رہے ہیں، اور جو خشک قسم کی کونپلیں ہیں، ٹہنیاں ہیں، وہ سرسبز کو جو ہے لپٹ کر ان کو بھی خراب کر رہی ہیں۔ تو یہ آپ نے بات زیادہ بتائی۔ ثم یاتی من بعد ذالک کا، پھر اس کے بعد جو ہے 7 سال جو تنگی، غربت، قحط، افلاس ہوگا، اس کے بعد پھر 1 سال ایسا آئے گا کہ تم پر جو ہے بارش برسے گی، فیہ یغاث الناس، لوگوں پہ بارش برسے گی، اور اتنی بارش ہوگی کہ اس سے ہر طرف سبزہ آ جائے گا، پھل آ جائیں گے، پھول آ جائیں گے، وفیہ یعصرون، اور تم انگور پھر نچوڑو گے۔ چونکہ اس وقت جو بڑا طبقہ تھا دنیا میں کفر ہی تھا اور شراب کے رسیہ تھے، اور جس کو شراب کی لت پڑتی ہے تو اس کو تو شراب کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ تو انہوں نے سمجھانے کے لیے اس وقت جو چونکہ اس شریعت میں وہ جائز تھی، اب حرام ہے اس امت میں شراب، تو 100% حرام کر دی گئی۔ تو آپ نے کہا تم جو ہے وفیہ یعصرون، انگور نچوڑو گے، رس ان کا نکالو گے، یعنی اتنا انگور جب زیادہ ہوں گے تو رس نکالے گا، ورنہ جس کو بھوک لگی ہو اور کھانے کی چیزیں کم ہو تو وہ رس کدھر نکالے گا؟ رس میں تو بہت ضائع ہو جاتے ہیں، خرچ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جملہ آپ نے کہا۔ اب یہ بات آپ نے اللہ کے امر سے، وحی کی برکت سے بتائی ایک بات، یا تو یہ وجہ ہے کہ اضافی چیز بتائی تاکہ ان کو پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ ہے۔ لیکن ایک جو ہے فرمایا علامہ طبری رحمۃ اللہ علیہ نے کہ آپ نے اندازے سے بتایا ہوگا کہ 7 سال، چونکہ 7 کا ہنسا ہے، 7 سال کے بعد لازماً پھر حالات چینج ہونے ہیں، پھر میਂہ برسنا ہے، پھر بارش برسنی ہے، اور یہ سارا معاملہ ہونا ہے۔ اب بادشاہ کو اس نے آ کر بتایا، بادشاہ سلامت، آپ نے تو جو خواب دیکھا ہے
اس کی یہ تعبیر مجھے بتائی ہے جیل میں سے۔ اب بادشاہ کے ساتھ دربار میں بیٹھے ہوئے جو کرسیوں پر اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ اور جو ظاہری نظر آتے تھے وہ اس کی تعبیر نہیں بتا سکے جو جیل میں بیٹھا قیدی بتا بیٹھا ہے۔ تو بعض اوقات قیدی جو ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی صفات دی ہوتی ہیں کہ وہ بے قصور جیل میں ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس علم ایسا ہوتا ہے کہ وہ پورے ملک کے نظام تبدیل کر سکتے ہیں، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے اتنا کمال دیا ہوتا ہے کہ وہ ملک کو ایک بہت بلندی کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ تو بادشاہ بڑا حیران ہوا، وہ کہنے لگا یہ اتنا بڑا قابل آدمی اور اتنا ذہین آدمی اور یہ جیل میں ہے۔ بادشاہ کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ چونکہ وہ تو جو عزیز مصر تھا وہ تو ایک شہر کا تھا، یہ بادشاہ جو ہے یا وہ ملک کا وزیر خزانہ تھا، یہ تو بادشاہ تھا پورے ملک کا۔ تو اس نے کہا کہ وقال الملک ائتونی بہ، جاؤ، بادشاہ نے کہا ان کو لے کر آؤ میرے پاس، ان کو میرے پاس لے کر آؤ تاکہ میں ان کی زیارت کروں، ان سے ملاقات کروں، ان کے علم سے مستفید ہوں۔ فلما جاءہ الرسول، اور جب وہ قاصد چلا یوسف علیہ السلام کے جیل میں ملاقات کے لیے، اب یہ جیل میں جا رہے ہیں آ رہے ہیں، یہ ہمارے حکمران بھی کرتے ہیں نا یہ کام، جب ان کو پریشانی آتی ہے تو وہ قیدیوں کے پاس جاتے ہیں نہیں جاتے، اور قیدی کے لیے دروازے کھولتے ہیں، پھر اس سے جا کے ٹیبل ٹاک کرتے ہیں، اور یہ اپنی اس سے جا کے باتیں منوانے کی، تو یہ چیزیں شروع سے چلی آ رہی ہیں، یہ کوئی آج کل کے دور میں نہیں ہے۔ اب قرآن بتا رہا ہے کہ بادشاہ کو قیدی کے پاس جانے کی ضرورت پڑ گئی، تو بعض اوقات قیدی کے اللہ نے اتنی اس کی قابلیت رکھی ہوتی ہے، اتنا اس کا مقام رکھا ہوتا ہے کہ تخت پہ بیٹھا ہوا بھی اس کے پاس جا رہا ہے اور وہ اس سے مدد لے رہا ہے۔ تو آج بھی سیاسی مدد لی جاتی ہے، آج بھی جو ہے دیگر معاملات میں مدد لی جاتی ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام قدرت ہے۔ تو فرمایا وقال الملک، اچھا فلما جاءہ الرسول، اور جب وہ قاصد گیا پیغام لے کر اور جا کر کہا قال ارجع الی ربک، اچھا اس نے جا کر قاصد نے کہا چلیے یوسف علیہ السلام، اور یوسف علیہ السلام تو پہلے سے تیار بیٹھے ہونے چاہیے تھے نا، اب قیدی کیا کرے گا، اور 14 سال قید جو کاٹ رہا ہے، 14 سال کاٹ چکا ہے جو قید، تو اب اس نے خواب کی تعبیر بتائی، تو انتظار میں بیٹھے ہوں گے کہ اب تو رہائی آ گئی، اب بادشاہ بلائے اور بندہ رکے، اور بادشاہ بندہ کو رہا کرنا چاہے اور بندہ رک جائے، یہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن یوسف علیہ السلام کے کمال کو دیکھیں، مکارم اخلاق کو دیکھیں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی بخاری شریف کے اندر اور ترمذی شریف کے اندر وہ حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں حضرت یوسف کے مکارم اخلاق سے متاثر ہوں، کہ آپ کو اللہ نے کیا درجہ اخلاق دیا تھا کہ وہ آ کر کہہ رہا ہے چلیے حضور بادشاہ سلامت آپ کو بلا رہے ہیں، آپ کو بری کر دیا گیا ہے، اور آپ آگے سے کیا کہہ رہے ہیں ارجع الی ربک، جا واپس اپنے بادشاہ کے پاس، فاسألہ، ذرا اس سے پوچھنا، ما بال النسوۃ اللاتی، کیا بنا ان عورتوں کا، قطعن ایدیہن، جنہوں نے اپنی انگلیاں ہاتھ کاٹ دیے تھے۔ اب یوسف علیہ السلام یہ نہیں کہ نکل رہے ہیں بھاگنا شروع کر دیں، بلکہ پہلے کہہ رہے ہیں نہیں، پہلے میری صفائی ہونی چاہیے، پاکی بیان ہونی چاہیے، پہلے مجھے بری ہونا چاہیے، مجھے باعزت بری کرو پھر میں باہر نکلوں گا، یہ نہیں کہ تم مجھے کہہ رہے ہو اور سارے کہیں جی بادشاہ نے ان کو بخشش کی، بادشاہ نے ان کو معاف کر دیا، یہ میں معافی والا کام نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ پہلے مجھے اس چیز سے بری کیا جائے، میری برات ہو کہ میں پاک دامن ہوں اور میں نے غلطی نہیں کی، بلکہ غلطی ان عورتوں نے کی۔ اب یہاں پہ آپ نے لفظ سے عورت بولا، حالانکہ آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ زلیخا عزیز مصر کی امراتی، عزیز مصر سے پوچھیں یا اس سے کہیں کہ عورت کا بتائیں جو عزیز مصر کی عورت ہے، لیکن آپ نے زلیخا کا نام نہیں لیا۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو خاندانی بندہ ہوتا ہے وہ جس کا نمک کھاتا ہے تو اس کے گھر کی عزت کا اور اس کا خیال رکھتا ہے۔ یوسف علیہ السلام خاندانی تھے، نبی تھے، ابن نبی تھے، ابن نبی تھے، ابن نبی تھے، اور اتنے عالی منصب خاندان کے تھے کہ آپ نے عزیز مصر کے گھر میں وقت گزارا تھا، اس کے احسانات تھے آپ پر، اور اس کے گھر کا نمک کھایا تھا، تو آپ نے یہ نہیں کہا عزیز مصر کی عورت کا پوچھو، کہ اس کے گھر کی عورت کا نام لینا بھی میں نہیں سمجھتا کہ مجھے یہ زیب دیتا ہے، بلکہ آپ نے کہا ان عورتوں کا پوچھو
जो अजीज़ मिस्र की औरत के साथ बैठ के अपने हाथ काट बैठी थी। अब ये बात आपने एक तो इस अंदाज में कही हमारे लोगों को जो किसी का नमक खाते हैं, किसी की घर में रहते हैं या किसी की नौकरी करते हैं या किसी के साथ मातहत रहते हैं, तो उनको हया करना चाहिए कि कम से कम यूसुफ अलैहिस्सलाम की सदा को तो अपनाएं। और दूसरी बात ये कि औरतों को अगर पकड़ा भी जाता, औरतें कहती हाँ जी हमने उंगलियां काटी, हम मुतासिर हो गई थी हुस्न यूसुफ पे, तो उनको क्या होता कि सिर्फ शराकत की वजह से थोड़ा सा इल्ज़ाम कि तुम शरीक हुई हो गलत काम में जुलेखा के, इल्ज़ाम ठहराया जाता। और अगर जुलेखा को पकड़ा जाता तो वो तो कसूरवार थी, वो जेल हो जाती। तो यूं आप अपने मोहसिन के घर पे नकब नहीं लगाना चाहते थे कि मेरे मोहसिन के घर पे केस ना बने। फिर आपने ये लफ्ज़ कहा, हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दूसरी हदीस है इमाम तबरी लाए हैं, तबरी के अंदर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अपने भाई यूसुफ की जगह होता तो जब वो लेने के लिए मुझे आया तो मैं फौरन चल देता। अब ये जुमला आपने कहा। अब यहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम की फजीलत आप बयान कर रहे हैं। अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल अंबिया से अफजल हैं, कुल अंबिया से। अच्छा, वसफ में कोई नबी दूसरे नबी से आगे बढ़ सकता है एक कमाल, एक किसी सिफ्त में, लेकिन तमाम सिफात में अगर सबसे आगे कोई है तो वो हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो अब आप देखिए हजूर ने जो ये कहा, अगर मैं होता, तो इस पर जो है जो तफसीर इसकी शरह करने वाले हैं उन्होंने फरमाया कि ये हमारे नबी उम्मतियों के लिए सहूलत पैदा कर रहे हैं कि उम्मतियों, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पसंद इसलिए करता हूँ कि अपने आप को आजमाइश में खुद नहीं डालना चाहिए, तुम ना डालना। हुजूर तो बहुत आला हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम का मकाम, लेकिन आम आदमी जो है वो जिद में बैठ जाए जेल में कि नहीं जी बादशाह सलामत खुद आए तो मैं फिर निकलूंगा, या बादशाह मेरी ये बात माने फिर मैं बाहर निकलूंगा, तो बादशाह छोड़ दे के बस ठीक है लेटे रहो जेल में पड़े रहो, तो वो और सारी जिंदगी काट देगा जेल से, जो है मौत इसकी उसका जारी हो जाएगा परवाना कि जी फौत हो गया जेल में, तो लोग क्या करेंगे, एक दिन रोएंगे उसके बाद खत्म बात। तो इसलिए अपने आप को मुसीबत में नहीं डालना चाहिए। अगर जब आज़ादी या रिहाई का ऑर्डर आता है बगैर शराइत के रिहा हो जाना चाहिए और अपने आप को आजमाइशों से निकाल देना चाहिए। अब यहाँ पे आप अलैहिस्सलाम ने जुमला इसलिए कहा कि बादशाह कहता जी लाओ, बादशाह ने कहा जी लाओ उनको ज़रा मेरे से सामने बात करें, उन्होंने ताबीर बताई है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, पहले उनका मुझे बताओ। अगर बादशाह कहता कि ठीक है मैं नहीं बुलाता आपको, ख्वाब की ताबीर तो पता चल गई, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में ही रहते। लेकिन यहाँ पे चूंकि वही के जरिए आपको पता चला था, इसलिए आपने जो है अगला कदम उठाया अजीमत का। और ये अजीमत वाले लोग चंद होते हैं जो जान हथेली पे रख कर जो है हक बात के लिए डट जाते हैं, वरना ज़्यादातर लोग रुखसत वाले होते हैं। तो हमें रुखसत को अपनाना चाहिए, हमें शिद्दत नहीं करनी चाहिए किसी मामले में। आज देखिए जो केस बन जाए तो अच्छा आगे जुमला फरमाया इन्ना रब्बी। अच्छा आपने कहा उन औरतों से पूछो, जिन जरा बुला के पूछो सही जिन्होंने उंगलियां काट दी थी। इन्ना रब्बी बिकैदिहिन्ना अलीम, मेरा अल्लाह जानता है उनके सारे मकरों को, फरेबों को, धोखों को, अल्लाह जानता है मेरा। अब यहाँ भी आपने अल्लाह ही की तारीफ की है। तो अब अगर किसी पे सियासी के मुकदमा हो जाए, केस हो जाए और वो सियासी तौर पे उलझा दिया जाए, सियासी तौर पे जो है उसे गिरफ्तार कर लिया जाए, या इसी तरह जो है इंतकामन किसी को उलझाया जाए, उसके ऊपर जो है मुख्तलिफ नुकसानात के वार किए जाएं, या उसे गिरफ्तार किया जाए, या मुकदमात में फंसा दिया जाए, या कोई भी इस तरह के काम हो जिसमें आपको कोई तंग कर रहा हो इस अंदाज से, तो आप लोगों के धोखों और फरेब से या इस तरह के इंतकाम और केसों से बचने के लिए ये आयत करीमा 50 नंबर आयत है सूरह यूसुफ की, इसका ये अल्फाज जो हज़रत यूसुफ ने आखिरी अदा किए, अब आखिरी अदा किए और उसके बाद रिहा हो गए, यानी बरी हो गए। अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत में भी उनको लोगों के सामने बरी कर दिया, और हर बंदे को क़यामत तक ये अल्फाज सुनकर जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम की पारसाई पर एतमाद और यकीन हो गया, और उस ज़माने में भी अल्लाह ने रिहा किया। वो है इन्ना रब्बी बिकैदिहिन्ना अलीम, इन्ना रब्बी बिकैदिहिन्ना अलीम। इसको 111 बार पढ़े और पढ़कर जो है दुआ करे और करता रहे जब तक रिहा नहीं होता या मुकदमे से निकलता नहीं। अपने घर वालों को भी कहे सारे ये पढ़ो, और ये वजीफ़ा, ये अमल हज़रत यूसुफ के अल्फाज हैं और अल्लाह ने कुरान में उतारे हैं,
اور یہ جب بندہ الجھ جاتا ہے، پھنس جاتا ہے کسی چیز میں، تو یہ جب پڑھتا ہے ایسے خاص طور پہ جو قید ہو یا جو ہے اسی طرح مقدمات میں ہو، تو اللہ کی خاص مدد اس پر آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو رہائی بھی عطا فرماتے ہیں اور پھر سرخروئی بھی عطا فرماتے ہیں اور بری بھی کرتے ہیں۔ کیس چل رہا ہے جی عدالت میں، اب عورتیں مرد پھنسے ہوئے ہیں، عدالت سے فیصلے ہی نہیں ہو رہے، یہ پڑھیں آپ، جو اس میں اعلیٰ کار بن رہا ہے اللہ وہ اس کو اس فریب کی وجہ سے خود گرفت میں کرے گا اور آپ کو اللہ سرخروئی کرے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔